सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल और दबाइए बेल का आइकन ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सके। जब तक मज़म्मत और तारीफ आपके सामने बराबर नहीं होती, उम्मीद न कीजिएगा कि हम इखलास के इस मर्तबे पे फाइज हो गए हैं जो मतलूब। लेकिन ये सिर्फ बात नहीं है, मैं इसकी थोड़ी सी तफसील पेश करना चाहूँगा। सहाबा का मौक़िफ़ क्या था? ये बात तयशुदा है, लमौक़िफ़ु अहदिहिम मअ रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साअह खैरुम मिनद दुनिया वमा फ़ीहा। एक घड़ी जो सहाबा ने अल्लाह के रसूल के साथ गुजारी है, सारी दुनिया को बेच के उसकी कीमत अदा करना चाहें हम तो अदा नहीं कर सकते। लेकिन इसके बावजूद अगर उनकी तारीफ की जाती तो अदबुल मुफ़रद में रिवायत लाए हैं इमाम बुखारी, कान इज़ा ज़ुक्किया अहद मिन अस्हाबिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब किसी की तारीफ की जाती तो वो ये नहीं कहता था आज सही नारे लगे हैं, आज सही किसी ने मेरा हक अदा किया है। नहीं, तीन बातें कहते, अल्लाहुम्मा ला तुआखिज़नी बिमा यक़ूलून वजअलनी खैरन मिम्मा यज़ुन्नून वग़फिर ली लिमा ला यअलमून। ए अल्लाह, मैंने इन्हें नहीं कहा कि ये मेरे बारे में ऐसे कलिमात पेश करें, इसलिए मेरा मुआख़ज़ा ना करना। मैंने नहीं कहा। अल्लाह, इनका मेरे बारे में गुमान अच्छा है, तू तो कादिर है मुझे इनके गुमान से भी अच्छा बना दे। ए अल्लाह, तू तो जानता है ये नहीं जानते, खलवतें इनके पास तो नहीं है मेरी, तू खलवतों जलवतों को जानता है, तू जानता है मेरे अंदर कमी कोताही कौन कौन सी है। मेरे मालिक, जो तू जानता है ये नहीं जानते, मेरे उन गुनाहों को भी तू मुआफ़ कर दे। और अगर किसी की मज़म्मत की जाती तो हदीस तो कहती ना, गुस्सा आए, इज़ा ग़ज़िब अहदुकुम वहुव क़ाइमुन फ़ल्यजलिस, तो बैठ जाए। तो आज गुस्सा आए तो बैठे बैठे क्या करते हैं? खड़े होकर लड़ाई शुरू कर देते। और रिवायत दूसरी के अल्फाज ये भी हैं, और अगर बैठे भी इंसान को गुस्सा आए तो फ़ल्यस्तजिअ, तो वो लेट जाए। तो आज लेटे लेटे को पता चल जाए फलां ने मेरे बारे में बात कही है, तो क्या करता है आप सोच सकते, छलांग लगा के उठेगा। और वैसे मैसेज भेजेंगे कि 3.5 मिनट फ़ौरन नहीं उठना चाहिए, वो दिमाग को खून नहीं पहुंचता तो बंदे की डेथ हो जाती है, इसलिए जब उठो तो अपनी जगह पे बैठो, पाँव लटकाओ और फिर थोड़ा सा तसल्ली करके उठो। लेकिन जब बात आती है गुस्से की, फिर 3.5 मिनट कौन देखता है? सब कानून ख़त्म। तो पहली बात, सहाबा की मज़म्मत की जाती या तारीफ़ की जाती तो दोनों बराबर थे। आप सोच सकते हैं कि सईदना अबू बकर जैसा भी अल्लाह ने पैदा किया है इस उम्मत में। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं मैं उसके एहसान का बदला नहीं दे सका, अल्लाह ही उतारेगा, बाकी रहेगी बात। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू बकर तेरे लिए, तुम भी उन लोगों में से हो जिनके लिए जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाए। और एक शख्स आके कहता है बड़े अजीब आदमी हो। वैसे क्या ख्याल है, हम में से अगर कोई कह दे, किसी को कह दे तो बड़े अजीब आदमी हो, अगले 7-8 दिन उससे बोलेगा? तो उन्होंने मुस्करा के कहा, तुमने थोड़ा बयान किया, मैं तो आपके बयान करदा अजीब से भी ज़्यादा अजीब हूँ। मुबश्शर बिल जन्ना, जन्नत की खुशखबरी मिल चुकी है। अब्दुर्रहमान बिन औफ जैसे को कहते हैं, बि'सर रजुल अंत, बड़े बुरे आदमी हो। तो उन्होंने जवाब कैसे दिया? मुस्करा के कहा, मा अरफ़नी इल्ला अंत, और मेरे भाई मेरी सही पहचान तूने ही की है, लोग तो भूले ही हुए थे। कैसे इंसान थे? उनको क्या मसला क्या था? उनकी इज्जत नफ्स नहीं थी, उनके पास ताकत नहीं थी। आलमी मंडी में सफ़े अव्वल का ताजिर हो, आजकल मामूली से मामूली ताजिर लोगों को बेच के खा जाता है। आलमी मंडी के सफ़े अव्वल का ताजिर अब्दुर्रहमान बिन औफ, और कहे भाई तुमने मेरा सही तारफ़ करवाया है, लोग तो भूले ही हुए थे, ऐसे ही कह देते हैं कि अच्छा।
اور حسن بصری جیسے کاش کہ آج بھی کوئی پیدا ہو جائے. اب ایک شخص آیا, اس نے کہا کیا یا حسن تعریف ما کان بالامس, جانتے ہو کل کیا ہوا؟ وہ نیک روح. اس نے کہا کیا ہوا؟ کوئی درس قرآن ہوا؟ کہتے لا فلان اغتابک, فلاں نے تو آپ کی دھجیاں اکھیڑ دی ہیں. تو انہوں نے 3 جواب دیے. اس نے سب سے پہلا جواب تو اس کو دیا, کہتے ہیں راستے میں ابلیس کو صرف تو ہی نظر آیا ہے, میرے بھائی کی شکایت لے کے آ گیا, اور کوئی بندہ ابلیس کو نہیں ملا. دوسرا اس کے لیے دعا کر دی. تیسرا کھجوروں کا ٹوکرا لیا, اس کے گھر چلے. کہتے ہیں السلام علیکم هذه هدیۃ منی لک, یہ ہے میری طرف سے گفٹ. کہتا ہے ہدیہ ولیکن ایش المناسبہ, مناسبت کیا ہے؟ کہا مجھے پتہ چلا کہ آپ نے کوشش کی اور محنت کی, غیبت کی اور مجھے نیکیاں دی. میں نے کہا جو میرے کھاتے میں نیکیاں ڈپازٹ کروا رہا ہے تو میں اس کا منہ ہی میٹھا کروا دوں. آج کون ہے جو کسی کے بارے میں سنے کہ اس نے یہ کہا اور مٹھائی کا ڈبہ اس کے گھر جا کے دے دے. کھجوری تو چلو زیادہ مہنگی ہے, تو ڈبہ ہی اس کے گھر میں پہنچا دے. کوئی نہیں کرتا, بلکہ کیا کرتا ہے, اچھا میرے بارے میں کہا, اس کی ایسی کی تیسی, ویسی جیسی کی 80 82 83 پوری گنتی گن دیتا. اور ہے کون؟ سمجھدار, عقل مند, دانش مند. بھی اس نے اگر آپ کو کہہ دیا ہے تو پھر کیا ہوا؟ اگر کوئی گالی دے دے تو کان یہاں سے ٹوٹ کے گر جاتا ہے, کیوں جی؟ بازو گر جاتا ہوگا. سمجھنے کی بات ہے. یحییٰ بن معین رحمہ اللہ, جب ایک شخص نے اس کو گالی دی, فضحک, مسکرا دیا. ساتھی کہتے ہیں لم لم ترد علیہ, جواب کیوں نہیں دیتے؟ مسکرا کے کہتے ہیں فلماذا تعلمت اذن, میں نے علم کیوں سیکھا ہے اگر میں نے گالی کا جواب گالی سے ہی دینا ہے؟ میں نے پھر علم کیوں سیکھا ہے؟ میرے علم سیکھنے کا معنی یہ ہے کہ گالی کا جواب گالی نہیں, دعا. جو شخص آپ کے چپکے سے آپ کے اکاؤنٹ میں ڈپازٹ کروا دیتا ہے, ٹرانزیکشنز کرواتا ہے, اس کو وہ گالی دیتے ہیں. آپ بتائیے, سچی سچی بتائیے, کوئی انمول رات اندھیرے میں آ کے آپ کو عشاء کے بعد دے دے اور جلدی سے بھاگ جائے, اور آپ انولپ کھول لیں اور اس میں 1000 ہو بحرینی, تو آپ کا کیا خیال ہے؟ نیند آئے گی رات کو آپ کو؟ یار بندہ کون تھا, کم از کم اس کا کوئی سیل نمبر ہی مل جاتا, ویسے کدھر کو گیا ہوگا. تو جو روزانہ آپ کو نیکیاں دے رہا ہے اس کی قدر ہی کوئی نہیں, اور آپ کو پتہ ہی نہیں ہے آپ کے کھاتے بھرے جا رہے ہیں. اور یہ بات سمجھنے والی ہے. میں ویسے ذرا سادہ لفظوں میں بتا رہا ہوں, یہ کیسا منہج ہے جو منہج آج دنیا بھول گئی. والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. اب ان 4 آیتوں کو اکیلے بیٹھ کے ایک مرتبہ میں گزارش کروں گا, گھر میں ضرور پڑھیے ترجمے کے ساتھ. اللہ نے قسم اٹھائی ہے قلم کی, اور فرشتے جو قلم کے ساتھ لکھتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں میرے پیارے محبوب, جب میں جو کہتا ہوں تم دیوانے نہیں, ساری دنیا کہتے رہے پریشانی کیوں؟ جب آپ حق پہ جو ہیں پھر پریشانی کیا ہے؟ وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. آپ کو تو میں نے حسن اخلاق کا پیکر اور مظہر بنا کے بھیجا ہے, اخلاق کے اعلیٰ درجے میں فائز کیا ہے. آپ کو پریشانی کیا ہے؟ یہ جو درمیان والی آیت, اس کا کیا معنی ہے؟ وَإِنَّ لَكَ لَأَجْرًا غَيْرَ مَمْنُونٍ. یہ دونوں باتیں تو سمجھ آتی ہیں نا, کہ میں کہتا ہوں میرے محبوب اب دیوانے نہیں, آپ تو عظیم خلق کے مالک. یہ درمیان والی آیت جو ہے اس کا کیا معنی ہے؟
اس کا معنی یہ ہے میرے محبوب تیرے ذریعے یہ پیغام ہے مخلوق کو کہ نیکی کرنے کا اجر تو ملتا ہے، وہ تو ملتا ہے جتنا لکھا جائے گا، جتنا بتایا گیا ہے، لیکن وَإِنَّ لَكَ لَأَجْرًا غَيْرَ مَمْنُونَ، یہ نیکی کرو گے اتنا اجر، یہ نیکی کرو گے اتنا اجر، لیکن لوگوں کی باتیں سہنا، برداشت کرنا، ٹالریٹ کرنا، اس کا اجر میں نے انلیمیٹڈ رکھا ہے۔ سبسکرائب کیجئے ہمارے چینل اور دبائیے بیل کا آئیکن تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے۔